الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. صلاة تكون للنجاة وسيلة ولعلو الدرجات كفيلة. صلاة تحل بها العقد وتفرج بها القرب. صلاة تكون لك رضاء ولحقه أداء. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. قال النبي صلى الله عليه وسلم الجنة تحت ظلال السيوف. قال النبي صلى الله عليه وسلم الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن التجا ريح السبا يوما إلى أرض الحرم بلغ سلامي روزة فيها النبي المحترم. ما إن مدحت محمدا بمقالتي لكن مدحت مقالتي بمحمدي. اور زباں پر مؤمنوں کے جب بھی ذکر تاجدار آئے تو لازم ہے کہ اس کے بعد ذکر چار یار آئے. ابو بکر و عمر عثمان و حیدر باغ با جب ہوں تو پھر کیوں کرنا باغ مصطفیٰ میں ایک بہار آئے. اور اے دل بگیر دامن سلطان اولیاء
اے دل بگیر دامن سلطان اولیاء یعنی حسین ابن علی آل مرتضی. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأصحاب محمد وأزواج محمد وبارك وسلم. تمام حضرات محبت و ذوق کے ساتھ دروشی پڑھ لیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات پر. اللہ تبارک و تعالی کی بے انتہا حمد و توصیف, سرور کائنات مفر موجودات رحمت للعالمین مراد للمشتاقین امام الانبیاء والمرسلین حبیب کبریا احمد مصطفیٰ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وصحابہ وسلم کی ذات بابرکات پہ تو درود و سلام پالی کے تمام حضرات محبت و ذوق کے ساتھ بآواز بلند اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل وعلی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم پڑھنے اور بھیجنے کے بعد محترم بزرگو مقرم نوجوان ساتھیو قابل سب تعظیم و سب اکرام میری محترمہ موقرہ اور مؤدبہ اسلامی مائی اور بہنوں, قرآن کریم سے ایک آیت مبارکہ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین طیبہ میں سے دو ارشادات عالیہ حدیث مبارکہ تلاوت کی ہیں. اللہ تعالی کی خدمت عالیہ کے اندر دست بدعا ہوں کہ پروردگار عالم اس گناہگار عاجز سے جو بلوائیں حق بلوائیں اور اللہ میاں ہم سب کو مل جل کر حق پر عمل کرنے کی توفیق بخشیں. گزشتہ جمعہ آپ حضرات کے سامنے نواسہ رسول جگر گوشہ بطول راکب دوش نبوت امام عالی مقام سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ کی عظمت و شان اور آپ کے مقام و مرتبے کو قرآن و سنت کی روشنی کے اندر میں نے بیان کیا تھا. آج انشاءاللہ العزیز حضرت سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ کی علمناک شہادت کا واقعہ اس سے قبل حضرت مسلم ابن عقیل کی کوفہ کی طرف روانگی اور ان کے شہزادوں کی شہادت کو بیان کیا جائے گا, مگر تمہیدی طور پر ایک بات ذہن نشین فرمائیں کہ موت میرے اللہ کا وہ اٹل قانون اور فیصلہ ہے جس سے کوئی بھی ذی روح نہیں بچ سکتا. کل نفس ذائقۃ الموت, ہر ذی روح نے ایک نہ ایک دن موت کا پیالہ پینا ہے. ولو کنتم فی بروج مشیدہ, اگرچہ مضبوط سے مضبوط قلعے کے اندر آدمی اپنے آپ کو محصور کیوں نہ کر لے, جب موت کی گھڑی اور موت کا ٹائم آتا ہے لا یستاخرون ساعة ولا یستقدمون, ایک لمحے کے لیے موت نہ آگے ہوتی ہے نہ پیچھے ہوتی ہے,
دنیا میں موت نے کسی کو چھوڑنا ہوتا تو میرے آقا محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات تھی. مگر میں نے دیکھا حضرت کی وفات حضرت آیات پر سیدہ زہرا بطول رو رہی ہیں اور کہتی ہیں سبت علی مصائب لو انہا سبت علی الایام سر لیالیا آج میرے سر پر وہ مصیبت کے پہاڑ گر گئے اگر یہ مصیبت دن پہ آتی تو دن بھی رات ہو جاتا. یاد رکھیں میرے دوستو موت میرے اللہ کا عدل قانون اور فیصلہ ہے. البتہ موت موت کے اندر فرق ہے. بعض موتیں ایسی ہوتی ہیں جنہیں دیکھ کر انسان اللہ کی دربار میں پناہ مانگتا ہے کہ اللہ مجھے ایسی بری موت سے بچا. ڈاکے کی موت، چوری کی موت، بے حیائی کی موت، گندے مقام کی موت، اور بعض موتیں ایسی ہوتی ہیں جنہیں دیکھ کر انسان کے دل سے دعائیں نکلتی ہیں کہ میرے اللہ مجھے بھی ایسی پیاری موت عطا کر. تلاوت قرآن کرتے موت، حالت سجدے کی موت، حرم بیت اللہ کی موت، مدینہ عالیہ کی موت، میدان جہاد کی موت، یہ ایسی موتیں ہیں جنہیں دیکھ کر دل سے دعا نکلتی ہے کہ اللہ ہمیں بھی ایسی پیاری حسین موت نصیب کر. اور علاقہ کوتدو کے دوستو بعض جنازے ایسے زمین سے اٹھتے ہیں جنہیں دیکھ کر اللہ کا آسمان روتا ہے، جنہیں دیکھ کر اللہ کی زمین روتی ہے، جنہیں دیکھ کر اللہ کے ملائکہ افسردہ ہوتے ہیں. کیا ہے کاش وہ عظمت والا انسان دنیا سے جا رہا ہے جس پر اللہ کی رحمت نازل ہوتی تھی، زمین کہتی ہے میں اس کا حاصل کر لیتی تھی، آسمان کہتے ہیں میرے سے رحمت کا نزول ہوتا تھا، اللہ کے ملائکہ کہتے ہیں ہم اس آدمی پر اللہ کی رحمت لے کر نازل ہوتے تھے، آج محروم ہو گئے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے اندر ایک آدمی مسلمان ہوا جن کا نام حضرت عبداللہ ہے. آدمی بڑا عجیب، وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت عالیہ کے اندر ہر وقت موجود اور حاضر رہتا تھا. جب آقا گھر میں تشریف لے جاتے وہ حضرت کے دروازے پر بیٹھ کر اونچی آواز سے ذکر کرتا تھا، اللہ اللہ سبحان اللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر، وہ حضرت کے دروازے پر بیٹھ کر زور زور سے اللہ کا ذکر کرتا تھا. ایک دن جناب عمر نے حضرت کی خدمت عالیہ میں عرض کیا کہ حضرت اللہ تو دل کے رازوں کو جاننے والے ہیں، یہ پکار پکار کر زور زور سے ذکر کرتا ہے، کہیں یہ ریاکار تو نہیں، دکھلاوا تو نہیں کرتا؟ امام الانبیاء نے فرمایا عمر یہ ریاکار نہیں، اواہین میں سے ہے، اللہ کا مخصوص بندہ ہے. حضرت عمر فرماتے ہیں میں باہر چلا گیا سفر پر، رات کو جب میں واپس آیا تو میں نے دیکھا مدینہ طیبہ کے قبرستان جنت البقیع کے اندر مجھے کچھ انسان نظر آئے،
محسوس ہوتا تھا جس طرح فوتی ہو گئی ہو. میں جب مسجد نبی کے قریب جنت البقیع میں پہنچا تو میں نے دیکھا امام الانبیاء خود قبر کے اندر اترے ہوئے ہیں اور کسی خوش قسمت کی لاش کو لے کر قبر کے حوالے کر رہے ہیں. کیا عظمت صلی اللہ علیہ کی, آپ کا جنازہ کوئی پیر پڑھا دے خوش ہوتے ہو, عالم پڑھا دے سبحان اللہ, تبلیغی جماعت والے آ جائیں کہتے ہیں بڑا مقدر والا, لیکن اس کے مقدر کا اندازہ کریں جس کا جنازہ امام الانبیاء نے پڑھایا اور رحمت کائنات اپنے دست مبارک سے خود قبر کے سپرد کر رہے ہیں. حضرت امیر عمر کہتے ہیں میں نے ایک صحابی سے پوچھا یہ کون دفن ہونے والا, ابھی اس نے جواب نہیں دیا, حضور نے میری آواز سن لی اور پہچان لی, مجھے فرماتے عمر یہ وہی خوش قسمت ہے جس کے متعلق تو یہ شب تھا کہ ریاکار ہے اور میں نے کہا تھا اواہین میں سے ہے, آج میں اسی کے جنازے کو اسی کی لاش کو زمین کے سپرد کر رہا ہوں. امیر عمر کہتے ہیں خوشی سے حسرت سے میرے آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ کاش آج یہ میت میری ہوتی کہ اللہ کے نبی اپنے دست قلم سے قبر کے سپرد کرتے. حضرت جناب عمر رضی اللہ عنہ کہتے میں نے پوچھا کون ہے رات کو جسے امام الانبیاء سرکار دو عالم خود قبر کے سپرد کر رہے ہیں. ابھی آمنا کے لال صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ خاموش تھے, امام الانبیاء نے آواز سنی فرمایا عمر یہ وہی آدمی ہے جس کے متعلق جناب کو شک گزرا تھا, میں نے کہا تھا واہین میں سے ہے. حضرت جناب عمر کہتے ہیں حسرت سے میرے آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے, میں نے کاش, میں نے کہا کاش یہ جنازہ میرا ہوتا, آج امام الانبیاء مجھے قبر کے سپرد کرتے. بہرحال میرے دوستو میں گزارش کر رہا ہوں موت تو آنی ہے لیکن بعض موتیں ایسی ہوتی ہیں جن کے لیے انسان اللہ سے دعا مانگتا ہے, ان موتوں میں سے ایک موت موت شہادت ہے, اللہ کے راستے کے اندر شہید ہونا یہ ایسی عظمت والی موت ہے جس کے لیے نبی دعا مانگتے ہیں, جس کے لیے صحابہ کرام دعا مانگتے ہیں. اللہ کا قرآن کہتا ہے ولا تقولوا لمن يقتلوا في سبيل الله اموات, جو لوگ میرے راستے کے اندر قتل ہو گئے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے ان کو مردہ کہنے کی اجازت نہیں. اللہ میاں میں دیکھ رہا ہوں رگ و ریشہ کٹا ہوا ہے, خون رواں دوا ہے, اعضا بکھرے ہوئے ہیں, کلیجہ چبایا جا رہا ہے, گردوں کے ہار بنائے جا رہے ہیں, اللہ میاں جب بھی زندہ ہے سبحان اللہ سبحان اللہ, غیب سے آواز آتی ہے بل احیاء ولکن لا تشعرون, ہے تو یہ زندہ لیکن یہ زندگی تمہاری سمجھ میں آنے والی نہیں, دینے والا خدا جانے لینے والا شہید انسان جانے. امام الانبیاء سرکار دو عالم نے خود شہادت کی طلب کی, اللہ کے نبی کہتے اللہ میرا دل چاہتا ہے اقتل ثم احیا, تیرے نام سے قربان کیا جاؤں پھر میں زندہ کیا جاؤں, اللہ میں پھر شہید کیا جاؤں, اللہ میں دوبارہ زندہ کیا جاؤں, اللہ میں پھر شہید کیا جاؤں پھر زندہ کیا جاؤں. حضرت جناب عمر جو مراد پیغمبر ہیں شریعت کے اندر جن کی رائے کے مطابق 22 مقامات پر اللہ میاں نے احکامات نازل کیے ہیں, حضرت عمر دعا مانگتے ہیں اللہم انی اسالک شہادتا فی سبیلک, اللہ مجھے شہادت کی موت عطا کر. حضرت خالد بن ولید جو سیف اللہ ہیں اللہ کی تلوار ہے جنہیں فتح کی علامت شمار کیا جاتا تھا, آخری وقت ہے بسترے پر رو رہے ہیں, صحابہ کرام نے گزارش کی خالد تو مرد میدان ہے کیا وجہ بسترے پر رو رہا ہے, موت کی وجہ سے موت کے ڈر کی وجہ سے خوف زدہ ہو رہا ہے. حضرت خالد نے جلدی جلدی اپنے سینے سے کپڑا اٹھایا, فرمایا میرے سینے پر دیکھو سارے کا سارا سینہ داغدار ہے, نشان لگے ہوئے ہیں,
تلوار کا نشان بھالے کا نشان میوے کا نشان خنجر کا نشان پھر جناب خالد نے اپنی پیٹھ سے قطع اٹھایا ہر میں میری پیٹھ پر دیکھو کوئی نشان ہے صحابہ کہتے کوئی نشان نہیں رو پڑے جناب خالد کہتے ساری زندگی میں سینہ دے کر میدان جہاد کے اندر گیا ہوں اللہ مجھے شہادت کی موت دے دے لیکن میں روتا اس لیے ہوں کہ عام لوگوں کی طرح مجھے بسترے پر موت آ رہی ہے کتنی عظیم نعمت ہے شہادت کی موت کہ اللہ کے پیغمبر جناب عمر اور صحابہ کرام اللہ کی خدمت کے اندر شہادت کی دعائیں مانگتے ہیں آمنہ کے لال نے فرمایا جب مجاہد کی گردن پر دشمن کی تلوار چلتی ہے خون کا پہلا قطرہ زمین پر گرتا ہے اللہ زندگی کے گناہوں پر رحمت والی قلم پھیر دیتے ہیں اور اللہ میاں ترمیان تمام حجابات ہٹا کر مومن کو اپنی تجلیات کا دیدار کرواتے ہیں مومن کو ساری تکلیفیں بھول جاتی ہیں کہتا ہے کاش یہ موت پہلے آتی تاکہ میں اپنے اللہ کا دیدار پہلے کر لیتا امام الانبیاء سرکار دو عالم فرماتے ہیں میدان قیامت کے اندر لوگ اپنی قبروں سے اٹھیں گے بعض ایسے ہوں گے جن کے جسم سے خون جاری ہوگا میرے جسم سے خون آئے مکھیوں کی بن بھی نہت جناب کے جسم سے خون آئے بدبو لیکن یہ ایسے لوگ ہیں جن کے جسم سے نکلنے والے خون کی خوشبو کا مقابلہ جنت کی کستوری نہیں کر سکتی جنت کا عنبر نہیں کر سکتا جنت کا مشک نہیں کر سکتا لوگ ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں یہ کون عظمت والے لوگ ہیں جن کے جسم سے خون جاری ہے اور خون سے مشک و عنبر کی مہک آ رہی ہے اللہ میاں آپ بتائیں رحمت سے جواب آئے گا یہ عام لوگ نہیں شہداء کی جماعت آ رہی ہے جنہوں نے اپنی جان کا نذرانہ اللہ کے نام پہ پیش کیا تھا اللہ نے نعمت عطا فرمائی کہ خون کے اندر بھی اللہ نے کستوری سے زیادہ مہک پیدا کر دی بہت بڑی عظیم موت اور عظیم نعمت ہے موت شہادت امام الانبیاء سرکار دو عالم فرماتے ہیں جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے نمازی جنت میں روزے دار جنت میں حج کرنے والے جنت میں غیروں کی عزتوں پر پہرہ دینے والے جنت میں ناپ تول میں برابری کرنے والے جنت کے اندر بیع و شراء کے اندر سنت کے اصولوں کا مطابقت کرنے والے جنت کے اندر اللہ تبارک و تعالی جنتیوں سے پوچھیں گے کہ جنتیوں کسی چیز کی ضرورت ہے میری جنت تمہیں مزہ دے رہی ہے یا نہیں دے رہی سب کہیں گے اللہ ہم آپ پہ راضی ہیں جنت میں بڑے مزے ہیں جنت میں بڑی نعمتیں ہیں ہم تجھ پہ راضی تیری نعیم پہ راضی امام الانبیاء فرماتے ہیں شہداء پر جب اللہ کی نظر کرم کرے گی شہداء کریں گے اللہ جنت میں بڑا مزہ ہے لیکن جو مزہ میدان جہاد کے اندر جسم کو ٹکڑے ٹکڑے کرواتے آیا تھا اللہ وہ مزہ تیری جنت کے اندر نظر نہیں آ رہا ایک مرتبہ پھر دنیا کے اندر ہمیں بھیج اپنی جان کے ٹکڑے کروا کے پھر جنت کے اندر داخل ہوں الحمدللہ اہل سنت و جماعت کے نزدیک شہداء کی کمی نہیں شہداء مکہ سیدہ سمیہ شہید اسلام کی سب سے پہلی شہید عورت ہے ابو جہل نے لٹایا ہوا ہے مالک اس کا مار مار کے تھک جاتا ہے آخر میں ابو جہل نے کہا سمیہ جان پہ رحم کر وہی عورت ہے میرے ظلم و تشدد کا مقابلہ نہیں کر سکے گی حضرت سیدہ سمیہ بڑی جرات سے فرماتی ہیں ابو جہل میرے بڑھاپے کو نہ دیکھ ابو جہل میری ناتوانی کو نہ دیکھ ابو جہل میری کمزوری کو نہ دیکھ آج تو جفا اور وفا کا مقابلہ ہے تو جفا آزما میں وفا آزماتی ہوں دیکھتے ہیں کہ جفا بڑھتی ہے یا وفا بڑھتی ہے جان کے ٹکڑے ہو گئے لیکن زبان پر کلمہ توحید ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ میں کس کس مجاہد اور شہید کو خراج تحسین پیش کروں مکے کے شہید مدینے کے شہید رسول اللہ کے مصلی پہ شہید اللہ کے قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے جناب عثمان غنی شہید میدان بدر کے شہید میدان احد کے اندر شہید ہونے والے
ایک صحابی حضرت عامر بن جموح رضی اللہ تعالی عنہ یہ پاؤں سے معذور تھے، امام الانبیاء کی خدمت کے اندر آئے، یا رسول اللہ میں آپ کے ساتھ جانا چاہتا ہوں میدان جہاد کے اندر، پاؤں سے معذور ہیں. رسول اللہ نے فرمایا عزیز بیٹا بھائی تو معذور ہے، شریعت تجھے اجازت دیتی ہے نہ جاؤ. آنکھوں سے آنسو بہ پڑے، یا رسول اللہ میرے ظاہر کو نہ دیکھو میرے باطن کو دیکھو، اريد ان اتا ارض الجنت، میرا دل چاہتا ہے کہ جنت کی زمین پر اپنے ہی معذور پیروں کے ساتھ چلوں. اللہ کے نبی مدنی کریم میرے دل کو دیکھو میرے باطن کو دیکھو میرے جذبے کو دیکھو، اريد ان اتا ارض الجنت، میرا دل چاہتا ہے جنت کی زمین کے اندر معذور پیروں کے ساتھ چلوں. میرے آقا نے اجازت دے دی، لڑتے لڑتے میدان احد کے اندر شہید ہو گئے. مجاہدین کی لاشوں شہداء کی لاشوں کو امام الانبیاء اٹھا کر مدینہ طیبہ لے کر جا رہے ہیں، لیکن جب حضرت عامر بن جموح کی لاش کو اٹھایا گیا، سواری پہ باندھا گیا، سواری چلتی نہیں، لاش کو اتارا گیا، سواری کھڑی ہو گئی، پھر باندھا گیا، سواری نہیں اٹھتی، فرمایا جاؤ عامر کے گھر سے پوچھ کے آؤ میرا عامر بن جموح کی دعا مانگ کے تو نہیں آیا. گھر والوں نے کہا جناب جب چلنے لگا تھا دو دعائیں مانگی تھی، ایک دعا تو یہ تھی اسألوک شہادتا فی سبیلک، اللہ میاں میں جا رہا ہوں شہادت کی موت، اور دوسری دعا اللہ میں واپس نہ آؤں میری قبر میدان جہاد کے اندر بنے، میری قبر میدان جنگ کے اندر بنے. جب آپ ناکلان نے دعا سنی فرمایا مبارک ہو، اللہ ہمیں عامر کی دعا کو منظور و مقبول کر لیا. آج جو آدمی جاتا ہے احد کے میدان کے اندر حضرت جناب حمزہ کے ساتھ، اس معذور صحابی عمرو بن جموح کی قبر مبارک بھی وہاں موجود ہے. کیسے لوگ تھے، کس کس انداز کے اندر انہوں نے اسلام پر قربانیاں پیش کی ہیں. آج میں گھر سے نکلوں گا دعا منگواؤں گا، دعا کیجئے میں خیریت سے آؤں. حیا والا بیٹا ماں سے دعا کرواتا ہے، بادب بیٹا باپ کی خدمت کے اندر دعا کرواتا ہے، ابا جان دعا کریں، امی دعا فرمائیں میں خیریت سے آؤں. میدان احد کے اندر دو صحابی بیٹھے ہوئے ہیں، ایک دوسرے کو کہتے ہیں یار میدان جہاد میں جا رہے ہیں، میں دعا کرتا ہوں تو آمین کہنا، پھر تو دعا کرے گا میں آمین کہوں گا. حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں جی بولو، ساتھ والے نے کہا کہ میری دعا یہ ہے کہ اللہ مجھے شہادت کی موت دے. حضرت عبداللہ نے آمین کہی، توجہ سے سنیں، اب حضرت عبداللہ کہتے ہیں میں دعا مانگتا ہوں تو آمین کہنا. اللہ کے نبی کا غلام دعا مانگتا ہے میرا اللہ شہید تو اور بھی ہوں کہ میدان جہاد کے اندر، لیکن میں انوکھے رنگ کی شہادت مانگتا ہوں، اللہ میں نئے انداز کی شہادت مانگتا ہوں، اللہ میں نرالے رنگ کی شہادت مانگتا ہوں، اللہ میں وکھرے انداز کی شہادت مانگتا ہوں. دعا مانگتا ہے میرا اللہ شہید ہو جاؤں، پھر شہادت کے بعد میرے ہونٹ کاٹے جائیں، میری ناک کاٹی جائے، میرے کان کاٹے جائیں، میرے بازو جدا کیے جائیں، میرا کلیجہ چبایا جائے، میرے گردے چبائے جائے، میرے اعضاء کو ٹکڑے ٹکڑے کیا جائے. کل جب میں آپ کی خدمت کے اندر پیش ہوں اللہ تو مجھ سے پوچھے عبداللہ تیری ناک کہاں گئی، میں کہوں اللہ تیرے نام پہ قربان ہو گئی. عبداللہ تیرے کان کہاں گئے، میں عرض کروں اللہ تیرے نام پہ قربان ہو گئے. تو پوچھے تیرے اعضاء کیوں بکھیرے گئے، میں کہوں اللہ تیرے نام پہ بکھیرے گئے اور قربان کیے گئے. حضرت عبداللہ فوت ہو گئے ہیں، جناب عبداللہ کی لاش پر جب آمنہ کے لال پہنچے دیکھتے ہیں ناک کٹی ہوئی ہے، ہونٹ کٹے ہوئے ہیں، کان کٹے ہوئے ہیں، اعضاء بکھرے پڑے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ، صحابہ کرام نے حضرت عبداللہ کی دعا امام الانبیاء کو سنائی، رحمت والے نے ہاتھ کھڑے کیے، عرض کرتے ہیں میرا اللہ میں فرش پہ عبداللہ پہ راضی ہو گیا ہوں تو عرش پہ عبداللہ پہ راضی ہو جا. فرمایا صحابہ دیکھو میرا یار جس طرح اللہ سے مانتا گیا اللہ ویسے ویسے شہادت عطا فرماتے گئے. معلومت ہے شہادت نعمت ہے، شہادت مصیبت نہیں،
شهادت اللہ کی رحمت ہے، شهادت عذاب نہیں، شهادت عطیہ خدا بندی ہے، اللہ کی طرف سے کوئی مصیبت نہیں۔ میرے دوستو اگر شہادت مصیبت ہوتی نبی دعا نہ کرتے، شہادت مصیبت ہوتی عمر دعا نہ مانگتے، شہادت مصیبت ہوتی صحابہ دعا نہ مانگتے، شہادت مصیبت ہوتی اہل بیت دعا نہ مانگتے، شہادت مصیبت ہوتی اولیاء دعا نہ مانگتے۔ شہادت نعمت ہے، پھر یاد رکھے جو چیز نعمت ہو جسے اللہ نعمت عطا کرے وہ واہ کے قابل ہوتا ہے، ہائے کے قابل نہیں ہوتا۔ میرا امام حضرت جناب حسین ابن علی شہید ہوئے تو اللہ نے نعمت عطا کی، اب محبت سے بولیں واہ حسین، آزراؤں کی آواز سے، آزراؤں کی آواز سے۔ کسی نے کیا خوب کہا، جو دہکتی خاک کے شولو پہ سویا وہ حسین، جس نے اپنے خون سے عالم کو دھویا وہ حسین، جو جواب بیٹے کی مجد پہ نہ رویا وہ حسین، جس نے سب کچھ کھو کے پھر بھی کچھ نہ کھویا وہ حسین۔ واہ حسین، اب طلب گلفشاں ہے تیری ہمت کا باغ، آندھیوں میں جل رہا ہے اب طلب تیرا چراغ، حق کے جس نے پی لیا جام شہادت واہ حسین، کٹ گیا لیکن نکی باطل کی بیعت واہ حسین۔ سبحان اللہ، شہادت رحمت ہے، لہذا میدان کربلا کے اندر شہید ہونے والے یہ ہائے کے قابل نہیں واہ کے قابل ہیں۔ میدان احد کے اندر حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ جا رہے ہیں حضور کی اجازت سے میدان میں، توجہ میری طرف، اللہ کے نبی نے فرمایا زید جا رہے ہو، اگر کہیں میرا غلام سعد بن ربیع مل جائے تو میرے سلام کہنا۔ ذرا مقدر دیکھو سعد کا، ان باتوں کا اسی کو علم ہے جس کی کسی کے ساتھ لگی ہوئی ہو کہ جب محبوب کے سلام پہنچتے ہیں تو آدمی کتنا خوش ہوتا ہے، اور دنیا کے لاکھوں محبوب میں قربان کر ڈالو امام الانبیاء جیسے محبوب کے پاؤں مبارک کے جوتے کی مٹی پر۔ حضرت زید بن ثابت نے میدان جہاد میں قدم رکھا، احد میں چلتے چلتے دیکھا ایک جسم ہے خاک و خون کے اندر آلودہ، زخموں سے چور اور زبان سے کراہنے کی آواز ہے، آہ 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 کی آواز ہے۔ حضرت زید کہتے ہیں جب میں قریب گیا تو میں نے دیکھا سعد بن ربیع ہے۔ حضرت جناب زید کہتے ہیں میں نے دیکھا آمنہ کے لال کے غلام حضرت جناب سعد بن ربیع ہیں، میں نے کہا سعد ہو؟ مجھے کہتے ہیں ہاں میں سعد ہوں، تو کون ہے میرا نام لینے والا؟ زید بن ثابت کہتے ہیں میں زید بن ثابت ہوں، توجہ میری طرف۔ حضرت زید کہتے ہیں بس میں نے نام لیا، زخموں سے چور وجود کو اپنی تکلیف بھول گئی۔ مجھے کہتے ہیں زید یار کہا سنا آمنہ کے لال کا کیا حال ہے؟ میں نے کہا الحمدللہ حضور خیریت سے ہیں، اور آمنہ کے لال آپ کو سلام کہہ رہے ہیں۔ حضرت زید کہتے ہیں وہ جسم جس کے اندر حرکت کرنے کی طاقت نہیں تھی، زخموں سے چور تھا، خون سے آلودہ تھا، جب میں نے آمنہ کے لال کا نام لیا حالت وجد و کیف و مستی طاری ہو گئی۔ حضرت جناب سعد بن ربیع اٹھ کر بیٹھ گئے، مجھے کہتے یار کے سلام پھر سنا، میں نے پھر حضرت کے سلام سنائے۔ کہتے زید آقا کے سلام پھر سنا، میں نے پھر حضرت کے سلام سنائے۔ سبحان اللہ، جناب زید بن ثابت کہتے ہیں حضرت سعد سلام دینے کے بعد زار و قطار رو لگ گئے۔ فرماتے زید تو تو یار کے چہرے کی زیارت کرے گا، لیکن میرے زخم بہت گہرے ہیں، ہو سکتا ہے میں آمنہ کے لال کے چہرے انور کی زیارت نہ کر سکوں، جب آمنہ کے لال کے پاس جانا میرے بھی حضرت کو سلام دے دینا اور ایک بات کہنا، آمنہ کے لال لعجب ریح الجنت، تیرے قدموں کے صدقے، تیرے کلمے کے صدقے، تیرے قرآن کے صدقے، لعجب ریح الجنت، اسی جیتی جاتی دنیا کے اندر میں جنت کی خوشبوئیں محسوس کر رہا ہوں۔
دیکھئے شہید کا مقام اسی دنیا کے اندر جنت کی خوشبو بے ذوق نہ بنے ذرا ذوق سے سبحان اللہ اور اونچی آواز سے سبحان اللہ ذرا جرات ایمانی کے ساتھ سبحان اللہ میں بڑے ایک ذوق کی بات کرنے لگا ہوں اللہ فرماتے ہیں ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما پہلی اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد توجہ میری طرف درود پاک کی برکت سے اللہ برکت عطا فرمائیں گے اللہ فرماتے ہیں ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی اللہ اور اللہ کے ملائکہ رحمتیں بھیجتے ہیں حضور پر یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اے ایماندارو تم بھی درود و سلام میرے محبوب کی ذات بابرکات پر بھیجو قرآن سے کیا ثابت ہوا اللہ کے سلام نبی کے لیے فرشتوں کے سلام نبی کے لیے اور مؤمنوں کے سلام بھی بولیے جناب اللہ کے سلام اونچی آواز سے اللہ کے سلام نبی کے لیے ملائکہ کے سلام نبی کے لیے مؤمنوں کے سلام نبی کے لیے ایک مرتبہ پھر کہہ دیں برکت کے لیے اللہ کے سلام نبی کے لیے ملائکہ کے سلام نبی کے لیے مؤمنوں کے سلام نبی کے لیے او کوتدو کے دوستو اللہ کے سلام نبی کے لیے ملائکہ کے سلام نبی کے لیے مؤمنوں کے سلام نبی کے لیے ہائے ساد میں تیرے مقدر پہ قربان جاؤں نبی کے سلام ساد ابن ربی کے لیے امام الانبیاء کے سلام پہنچے ساد کہتے ہیں لاج بری حل جنتے میں تیرے قدموں کے صدقے کلمے کے صدقے قرآن کے صدقے کسی جیتی جاتی کی دنیا کے اندر جنت کی خوشبوئے محسوس کر رہا ہوں اسلام کے اندر ایک دو شہید نہیں بہتر شہید نہیں نبی نے قدم قدم پر جانثار قربان کیے کیونکہ یہ وہ راستہ ہے مرے شہید مارے اگر تو غازی ہے یہ وہ راہ ہے جس میں ہر طرح کی سرفرازی ہے اور شہادت ایک نخیل لازوال اور غیر فانی ہے شہادت خود ہی تفسیر حیات جاودانی ہے شہادت کی حقیقت کو سمجھتے ہیں خدا والے شہادت خوب اس کی دے گئے ہیں کربلا والے میرے محترم دوستو حضرت سمیہ شہید جناب عمر شہید جناب عثمان شہید حضرت حیدر قرار شہید بدر کے شہید احد کے شہید میں کس کس شہید کی عظمت کو سلام کہوں لیکن آج کے جلسے کے اندر تقریر کے اندر میں لے چلتا ہوں تمہیں میدان کربلا کے شہید کی طرف جو راقب دوش نبوت ہے جس نے نبوت کی زبان کو ٹوسا امام عالی مقام حضرت سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں نے گزشتہ جمعہ پورا گھنٹہ قرآن و سنت کی روشنی کے اندر جناب حسین کی عظمت و مقام کو پیش کیا ہے اگر آپ نے نہیں سنا حاصل کرے اور سنیں کہ اللہ پاک نے حضرت حسین کو کیا مقام دیا نبی اپنے سجدے کو لمبے کرتے ہیں امام الانبیاء کندھے پر سوار کرتے ہیں حضور اپنی زبان چسواتے ہیں اور کبھی کبھی پیار کے اندر اپنے شہزادوں کی زبان حضور چوستے ہیں یا نبوت کے کندھے یا زہرا کی گود یا جناب حیدر قرار کے پیار کے محور یا پھر دس محرم الحرام کو چشن فلک نے یہ منظر بھی دیکھا کہ سات یا تین دن کے پیاسے اہل بیت رسول کے افراد پر ظلم و ستم ڈھائے جا رہے ہیں اور میدان کربلا کے اندر راقب دوش نبوت خاک و خون کے اندر آلودہ نظر آتا ہے میدان کربلا کا پس منظر یہ ہے
یزید مسند خلافت پر آیا اس نے جناب حسین ابن علی سے بھی اپنے متعلق بیعت لینا چاہی کہ حضرت حسین اس کے مرید ہو جائیں بیعت کر لیں خلافت کی. آپ یہ بات ہرگز مناسب نہیں سمجھتے تھے. دین کے اندر بھی جناب حسین کا مقام زیادہ تھا, نسب کے اعتبار سے بھی جناب حسین ابن علی کا مقام زیادہ تھا, علم کے اعتبار سے بھی جناب حسین ابن علی کا مقام زیادہ تھا. آپ نے یزید کی بیعت کا انکار کیا. مدینہ طیبہ سے آپ مکہ مکرمہ چلے گئے کیونکہ ان سے مطالبہ مدینہ کی سرزمین پر کیا گیا تھا بیعت کا. آپ جس وقت مکہ مکرمہ پہنچے تو اہل کوفہ کے خطوط آنا شروع ہو گئے کہ امام ہم بے امام ہیں, اسلام کا وہ گلشن جسے نبوت نے اپنے جگر کا خون دے کر سینچا ہے آج وہ ویران ہوتا نظر آتا ہے, آپ ہمارے ہاں تشریف لے آئیں, ہمیں اللہ کے دین کی رہنمائی کریں, ہم بسمیم قلب آپ کے ساتھ محبت کرتے ہیں, اتباع و اطاعت کا دم بھرتے ہیں. تاریخ الاسلام اکبر نجیب آبادی کی, وہاں لکھا ہے کہ 18,000 خطوط حضرت حسین ابن علی کے پاس آئے. اور سر شہادتین کے اندر حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ لکھا ہے کہ اہل کوفہ کے 40,000 خطوط حضرت جناب حسین ابن علی تک پہنچے کہ ہم بغیر امام کے ہیں, آج یہ ہماری طرف اللہ کے دین کی رہنمائی کیجئے, ہمارے امام بنے. چونکہ اسلام کی آبیاری اور رسول اللہ کی اسلام کے لیے تکالیف حضرت حسین ابن علی کے سامنے تھی, آپ نے کوفہ جانے کا ارادہ کیا. حضرت جناب عبداللہ ابن عباس, عبداللہ ابن عمر, دیگر جلیل القدر صحابہ کرام نے حضرت حسین ابن علی کی خدمت کے اندر گزارش کی کہ آپ خود کوفہ تشریف نہ لے جائیں, اپنی طرف سے کوئی قاصد بھیجے جو جا کر اہل کوفہ کے حالات معلوم کرے, اگر واقعی اہل کوفہ اپنی محبت کے دعوے کے اندر سچے ہیں تو پھر بڑی خوشی دیا تشریف لے جائیں. امام عالی مقام میں حالات کو معلوم کرنے کے لیے اپنے چچا زاد بھائی حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالی عنہ کا انتخاب کیا کہ آپ جائیں اہل کوفہ کے حالات کو دیکھیں, اگر واقعی وہ اپنی محبت کے اندر سچے ہیں مجھے پیغام بھیجئے اور میں کوفہ آ جاؤں. کچھ آپ دیر سے آتے ہیں, کچھ جمعے کا ٹائم مختصر ہوتا ہے, الغرض حضرت مسلم ابن عقیل کوفہ پہنچے. کئی ہزار اہل کوفہ نے حضرت مسلم ابن عقیل کے ہاتھ پہ بیعت کر لی کہ ہم جناب حسین ابن علی کے فرما بردار رہیں گے, مطیع رہیں گے, اطاعت کریں گے. حضرت مسلم نے خط روانہ کر دیا کہ اہل کوفہ سچے ہیں, آپ تشریف لے آئیں. واللہ غالب علی امره ولکن اکثر الناس لا یعلمون, تقدیر کے فیصلے کچھ اور تھے. ادھر سے خط روانہ ہوا, ادھر نعمان ابن بشیر گورنر کوفہ کو ہٹا کر یزید کی طرف سے عبید اللہ ابن زیاد کو کوفہ کا گورنر مقرر کیا گیا. اس نے اہل کوفہ کو ڈرایا دھمکایا, خبردار حسین ابن علی کا تعاون چھوڑ دو ورنہ میری ننگی تلواریں تمہاری گردنوں کے کام آئے گی. ایک ایک کر کے حضرت مسلم کا ساتھ چھوڑنے لگے. حضرت مسلم نے کوفہ کی سرزمین پر موجود حضرت حامی ابن عروہ جو صحابی رسول ہیں ان کے گھر کے اندر پناہ لی کہ حامی تو نانا کا کلمہ پڑھنے والا ہے, حضرت کا صحابی ہے, میں محمد کی اولاد ہوں, میں تمہارے گھر رہنا چاہتا ہوں.
ادھر ابن زیاد نے گلی کوچے کے اندر منادی شروع کرا دی جو حضرت مسلم کی خبر دے گا جوڑا گھوڑا انعام میں دیا جائے گا. پتہ چلا کہ جناب مسلم حضرت ہانی ابن عروہ کے گھر کے اندر ہیں. حضرت ہانی کو گرفتار کروا کے عبیداللہ نے اپنی خدمت کے اندر پیش کیا اور پوچھا کہ ہانی تیرے گھر ہے؟ ہانی مسلم ابن عقیل تیرے گھر ہے؟ آئی نے جواب مردہ حق گوئی و بے باکی, ارے اللہ کے شیروں کو آتی نہیں روباہی, صحابی رسول کیوں جھوٹ بولتے؟ فرمے ہاں رسول اللہ کی اولاد مسلم میرے گھر میں ہے. حضرات علماء کرام دیکھتے ابن زیاد نے مطالبہ کیا مسلم میرے حوالے کر دو. بوڑھے صحابی جن کی عمر 90 سال سے تجاوز کر چکی تھی, فرماتے ابن زیاد میں نے محمد کریم کا چہرہ انور دیکھا ہے, نبی کریم کی زیارت کی ہے, نبی کی زبان سے خاندان نبوت کی عظمت کو میں نے سنا ہے, اخلاق کے دین کے خلاف میں اپنا مہمان تیرے حوالے کروں؟ پھر یہ کوئی معمولی مہمان نہیں, محمد کریم کی اولاد ہے. حضرت ہانی ابن عروہ کو ابن زیاد نے 1000 کوڑے مارنے کا حکم دیا. ادھر کوڑے لگتے ہیں, اللہ والے کی زبان سے اللہ کا ذکر جاری ہوتا ہے, ایک ایک کوڑے پر اللہ اکبر سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ کی آواز ہے. اور میرے دوستو ہزار جن کے پختہ ہوں, نظر جن کی خدا پر ہو, تلا تم خیز موجو سے وہ گھبرایا نہیں کرتے. ادھر مار بڑھتی گئی, ادھر اللہ کے نام کی پکار بڑھتی گئی. جب 500 کوڑا حضرت ہانی کو لگا, بوڑھے صحابی شہید ہو گئے. انا للہ و انا الیہ راجعون, صحابہ کا تعلق دیکھو, جان دے رہے ہیں لیکن اولاد مصطفیٰ کے ساتھ بے وفائی نہیں کرتے. حضرت مسلم کو پتا چلا میرے مہمان کو میری وجہ سے قتل کر دیا گیا ہے. حضرت مسلم گھر سے باہر تشریف لے آئے, اہل کوفہ کو آواز دی, تم نے میرے ساتھ بیعت کی تھی, آؤ میرا ساتھ دو. علماء لکھتے ہیں 4000 آدمی جناب مسلم کے ساتھ آ کر مل گئے مقابلہ کرنے کے لیے ابن زیاد کے ساتھ. ابن زیاد نے پھر ڈرانا دھمکانا شروع کیا. جب ظہر کی نماز ہوئی 500 آدمی جا بچا, جب عصر کی نماز ہوئی 40 آدمی حضرت مسلم کے ساتھ ہے, جب جناب مسلم مغرب کی نماز پڑھ کے فارغ ہوئے کوئی بھی حضرت مسلم کے ساتھ کوفی موجود نہیں. مغرب کی نماز کے بعد جناب مسلم رضی اللہ عنہ کوفے کے گلی کوچے کے اندر پھر رہے ہیں. لکھا ہے ایک بوڑھی عورت جس کا نام توہ ہے, توہ بوڑھی قریب آئی, کہنے لگا چہرے سے اچھا محسوس ہوتا ہے, اچھے قبیلے کا آدمی محسوس ہوتا ہے, بیٹا شریف آدمی اس ٹائم گلی کوچے کے اندر نہیں پھرا کرتے, بیٹا حیا والی اولاد اس وقت اپنے گھر میں بیٹھا کرتی ہے, کیوں تو گلی کوچے میں پھر رہا ہے؟ شریف اپنے گھر میں بیٹھتے ہیں. جب توہ نے یہ نصیحت کی بے ساختہ نکل گئی امام مسلم کی, رو کے فرمان لگے اماں گھر وہ جائے جس کا گھر موجود ہو, میں غریب و دیار ہوں, مسافر ہوں, بے وطن ہوں, اگر آج رات مجھے اپنے گھر کے اندر رہنے کی جگہ دے دے, کل میدان قیامت کے اندر نانا کی خدمت کے اندر سفارشے زم زم کر سوار شاب کوثر کروں گا. حضرت جناب مسلم کی آواز کو سن کر تو پوچھتی ہے تیرا نام کون ہے, تو نانے کا نام لیتا ہے. فرماتے میں تمہارا امام مسلم ابن عقیل ہوں. تو اپنے گھر کے اندر لے گئی, اللہ اکبر, ادھر گلی کوچے کے اندر اعلان ہو رہے ہیں جو مسلم کی خبر دے گا ایک گھوڑا ایک جوڑا انعام کے اندر دیا جائے گا. توہ ہی کے گھر سے ایک آدمی نے ابن زیاد کو جا کر خبر دی, حضرت جناب مسلم ہمارے گھر کے اندر ہے. صبح کی نماز کے بعد امام نماز سے فارغ ہوئے اللہ کی دربار میں دعا مانگ رہے ہیں, یہاں تک کہ گھوڑوں کی ٹاپوں کی آواز حضرت مسلم کے کانوں کے اندر پڑی. توہ کے گھر سے باہر نکل آئے, قید کر کے جناب مسلم ابن عقیل کو ابن زیاد کی دربار کے اندر پیش کیا گیا. سنو حقوق علی بات کتنا اہم ہے. ابن زیاد کو حضرت مسلم نے 3 وصیتیں کی.
پہلی وصیت میں کوفے میں مقروض ہو چکا ہوں میرے مرنے شہادت کے بعد میرے گھوڑے کو بیچ کر میرا قرض اتار دینا میری دوسری وصیت مجھے بغیر کفن کے دفن نہ کرنا بغیر جنازے کے دفن نہ کرنا اور میری تیسری وصیت یہ ہے اگر ہو سکے حضرت حسین ابن علی کو اطلاع دے دو اہل کوفہ بے وفا ہیں حضرت مسلم کو شہید کر دیا گیا علماء کرام لکھتے ہیں جناب مسلم کی لاش کو کوفے کے شہر کے مین گیٹ کے اندر لٹکا دیا گیا اب بڑی عجیب دردناک بات کی طرف میں چلا ہوں بعض علماء لکھتے ہیں حضرت مسلم ابن عقیل کے ساتھ ان کے دو شہزادے بھی ساتھ تھے حضرت مسلم نے اپنے ان بچوں کو اپنے ایک مرد کے گھر کے اندر ٹکا دیا تھا ادھر مسلم شہید ہوئے رات کے وقت گھر والا جا کر بچوں کو پیار کرنے لگا عام بچے نہیں تھے گودے نبوت کے تربیت یافتہ تھے جب سر پہ ہاتھ رکھنے لگا پیار کرنے لگا بچے کہتے چچا جان آج تو اس انداز میں ہمیں مل رہا ہے جس طرح یتیموں کے سر پہ ہاتھ پھیرا جاتا ہے آج تو اس انداز میں مل رہا ہے جس طرح بے قصو کے سر پہ ہاتھ پھیرا جا رہا ہوتا ہے کیا وجہ ہمارا باپ حضرت مسلم شہید تو نہیں کر دیے گئے گھر والا کہتے بیٹو رونے کا ٹائم نہیں آؤ میرے ساتھ چلو قافلے نے آج مدینہ جانا ہے میں تمہیں قافلے کے ساتھ ملا دوں مدینہ چلے جاؤ گے اللہ کی قدرت جب قافلے کی روانگی کے مقام پر پہنچے قافلہ پہلے روانہ ہو چکا تھا دھول مٹی گرد غبار قافلے کی نظر آ رہی ہے گھر والا کہنے لگا مسلم کے بیٹوں کو وہ سامنے گرد و غبار نظر آ رہی ہے دوڑتے دوڑتے قافلے کے ساتھ مل جاؤ لیکن میرے دوستو اولاد والے بیٹھے ہو معصوم بچوں والے بیٹھے ہو آپ اپنے گلے بان کے اندر جھانکے ہیں وہ معصوم بچے جو محمد کی اولاد ہیں وہ معصوم بچے جو گود نبوت کی تربیت یافتہ ہیں انہیں کیا پتا ریگستان میں کثرت دوڑا جاتا ہے ساری رات اپنی طاقت کے مطابق دوڑتے گئے لیکن جب صبح کا سورج طلوع ہوا پھر وہی کوفہ اور کوفے کی گلیاں نظر آنے لگ گئی فیصلہ کیا کہیں چھپ جائیں پانی کے قریب رات ہوگی پھر نکلیں گے مدینے کی طرف دونوں بھائی پانی کے تالاب کے ساتھ آ کر بیٹھ گئے یہ جو میں واقعہ بیان کر رہا ہوں حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے سر و شہادت عین کے اندر نقل کیا ہے تالاب کے ساتھ بیٹھ گئے ادھر آوازیں ہیں کوئی مسلم کے بیٹے کی اطلاع دے انعام دیا جائے گا حضرت جناب مسلم کے بیٹے تالاب کے اوٹ کے اندر ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں ایک حبشین عورت پانی لینے کے لیے آئی دیکھتی ہے چاند سے پیارے حسن و جمال کے پیکر بیٹھے ہیں کون ہو تم ہم مسلم کے بیٹے ہیں ہم اس مظلوم کے بیٹے ہیں جس کی لاش کوفے کے مین بازار کے اندر لٹک رہی ہے بہن اگر آج کا دن ہمیں اپنے گھر کے اندر جگہ دے دے رات گزارنے کو دے دے کل ہم چلے جائیں گے قیامت کے دن سفارش کریں گے یہ حبشن اپنی مالکن کے پاس لے گئی معصوم بچوں کو کمرے کے اندر اٹا دیا گیا اسی گھر والی عورت کا بیٹا جس کا نام حارث ہے سارے کا سارا دن انعام کی لالچ کے اندر جناب مسلم کے شہزادوں کو تلاش کرتا پھرتا ہے شام کو گھر پہنچا رات کا وقت ہے شہزادوں کو امام الانبیاء کی زیارت ہوئی حضور پوچھتے ہیں بیٹے کیسے گزر رہی ہے بس یہ پوچھنا تھا عالم خواب کے اندر صبر کے بندر ٹوٹ گئے رو کے کہنے لگے ابا جان کی لاش کوفے کے مین گیٹ کے اندر لٹک رہی ہے ہمیں اپنی شہادت و موت آنکھوں کے سامنے نظر آ رہی ہے امت نے بڑی بے وفائی کی حضور نے فرمایا بیٹے گھبراؤ نہ شام کو روزہ ہمارے پاس افطار کرنا اٹھ بیٹھے رونے کی آواز بلند ہوئی گھر والا وہ حارث جو سارا دن تلاش کرتے رہا تھا ماں سے کہتے کون ہے اندر معلومت ہے مسلم کے بیٹے ہیں بدبخت نے دروازہ کھولا اب میں کس طرح وہ منظر اور واقعہ بیان کروں جو علماء مورخین نے لکھا ہے دروازہ کھولا دو بچے بیٹھے ہیں بدبخت کے ظالم باپ معصوم بچوں کے بالوں تک پہنچے ماں روتی ہوئی سامنے آتی ہے شرم کر محمد کریم کا یہ کوئی معمولی بچے نہیں محمد کی اولاد ہیں ماں دیکھ کر کہتی ہے کیوں فاطمہ زہرا پر بلاتا ہے کفن میں ارے دو پھول تو رہنے دے محمد کے چمن میں لیکن کوئی ترس نہیں آیا گھر والی کہتے ہیں شرم کر محمد کی اولاد کا
معصوم بچے سامنے آ جاتے ہیں حارث کے، ابا ہم تیری اولاد ہیں، ہمارے اوپر تکلیف آئے تو برداشت کرے گا، یہ بھی تو کسی کی اولاد ہیں۔ اللہ، واقعہ پورا بیان کروں سکت نہیں میری زبان کے اندر، بدبخت نے معصوم بچوں کو گھر سے باہر نکالا، بڑے کو مارنا چاہتا ہے چھوٹا سامنے آ جاتا ہے، چھوٹے کو قتل کرنا چاہتا ہے بڑا سامنے آ جاتا ہے، کہتا ہے کیسے بچے ہو، موت سے تو لوگ ڈر جاتے ہیں، بڑا بیٹا دے کے کہتے ہو ظالم تو پھیر چھری میرے گلو پہ تو مزہ ہو، ہم دل سے دعا دے ہمارے قاتل کا بھلا ہو، ہم موت سے ڈرنے والے نہیں، شہادت تو ہماری آرزو ہے۔ الغرض جناب مسلم بھی شہید کر دیے گئے اور جناب مسلم کے شہزادے بھی شہید کر دیے گئے۔ کوتتو کے دوستو، جس دن حضرت مسلم شہید ہو رہے ہیں اسی دن مکہ مکرمہ سے امام علی مقام روانہ ہو رہے ہیں۔ انشاءاللہ العزیز یہ مضمون آئندہ جمعہ بیان کروں گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔